ملک پر جہاں عام انسانوں کے باشندوں کے عام ملک کے عام باشندوں کے کردار کا، کیریکٹر کا، مزاج کا اثر پڑتا ہے، ملک کے امن و امان پر، ملک کے مجموعی ماحول پر، وہیں ملک پر اور ریاستوں پر حکومت کرنے والے لوگوں کے مزاج کا، ان کی پالیسیوں کا بھی اثر پڑتا ہے۔ ملک کے ہر شہری کی یہ تمنا ہے اور ہونی چاہیے کہ ہمارے ریاستوں اور ہمارے پورے ملک پر وہ لوگ حکومت کریں جو انصاف سے کام لیں، امن پھیلائیں، خاص طور پر کمزوروں، غریبوں اور مظلوموں کو سہارا دیں۔ یہ ہر انسان کی ایک فطری خواہش اور تمنا ہونی چاہیے۔ یہ مزاج کہ ہم کو اس سے کیا مطلب ہے، کوئی بھی حکومت میں آیا ہم سے کیا مطلب ہے، یہ بھی اس کا بھی نہ تو اسلام سے کوئی تعلق ہے، یہ اسلام سے بھی بے وفائی ہے، یہ ملک سے بھی بے وفائی ہے۔ ملک کے وفادار شہری ہونے کی حیثیت سے اور اسلام کے ماننے والے ہونے کی حیثیت سے بھی ہماری یہ ذمہ داری ہے۔ ہم یہ تو امید نہیں کر سکتے کہ بہت عمدہ قسم کے مقدس حکمران ملک میں آ جائیں، کیونکہ جیسے ہم ہیں ویسے ہی ہمارے اندر سے لوگ نکل کر جاتے ہیں۔ تو ایک ضرورت تو سماج کو سدھارنے کی ہے، ایک ضرورت اس کی بھی ہے کہ اس کی بھی کوشش کی جائے کہ کچھ بہتر لوگوں کے ہاتھوں میں ہمارے ملک کا اور صوبوں کا نظام آئے۔ غنیمت ہے کہ ابھی تک ہمارے ملک میں ایک الیکشن کا نظام چل رہا ہے، اگرچہ اس میں بھی بہت دھاندلیاں ہو رہی ہیں، لیکن پھر بھی غنیمت ہے ان ملکوں کے مقابلے میں جہاں لوگ کچھ نہیں کر سکتے۔ ایک ایک خاندان پچاسوں سال تک مسلط رہتا ہے اور عام لوگ ایک آہ بھی نہیں کر سکتے۔ تو الیکشن میں سب سے اہم چیز ہوتی ہے ووٹ، اس کو سمجھنا چاہیے کہ اس کی اہمیت کیا ہے۔ اور اس سلسلے میں اس وقت جو بات مجھے کہنی ہے وہ یہ ہے کہ آج ہی کی تاریخ سے غالباً یا کل کی گزشتہ 1 ستمبر سے الیکشن کی نئے ووٹر لسٹ جاری کی گئی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے۔ اب اس میں ہر شخص کو اختیار ہے کہ وہ اس میں کوئی غلطی ہو تو سدھار دے، کسی کا نام ووٹر لسٹ میں درج نہ ہو تو بہت آسان طریقہ ہے اس کا، ہر ضلع میں اس کا اعلان ہوتا ہے، اخباروں میں اشتہار نکلتا ہے کہ آپ فلاں دفتر میں جا کر اپنا نام اس میں درج کرا دیں، نام اور پتے میں کوئی غلطی ہو تو ٹھیک کرا دیں، آپ کے گھر کا کوئی فرد ابھی جو 18 سال کا ہو گیا ہو اور اس کا نام درج نہ ہو تو درج کرا دیں۔ بہت آسان کام ہے یہ۔ تو جب ووٹ دینے کا حق چھن جائے گا خدا نہ خواستہ، تب پتہ چلے گا کہ ہم نے کتنا قیمتی موقع ضائع کر دیا۔ اس لیے یہ اپیل بھی میں کرتا ہوں، آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب اپنے اپنے علاقے میں اس لائن سے جو واقف کار لوگ ہیں وہ ذرا محنت کریں اور اس میں کسی کا فرق نہ کریں، مسلمان ہو، نان مسلم ہو، یہ بھی ایک بڑی دیش کی اور ملک کی اور سماج کی خدمت ہے۔ بہت سے لوگ ان پڑھ ہوتے ہیں، بیچارے دیہات میں رہتے ہیں، انہیں ہی معلوم، انہیں ان کی مدد کیجئے، ان کے ووٹر لسٹ میں نام لکھوائیے۔ عورتوں کے بہت سے نام لکھے ہی نہیں ہوتے، سب کے نام درج ہونے چاہیے۔ بہت سے غلطیاں ہو جاتی ہیں کہ کئی کئی ووٹ بن جاتے ہیں ایک ہی آدمی کے نام پر، ہو سکتا ہے کبھی کہیں جان بوجھ کر بھی ہوتا ہو سکتا ہے کہیں یہ
गलती से भी हो जाता हो तो उसको भी ठीक करवाना बहुत आसानी से मुमकिन है कि उसको भी ठीक करवाया जाए। तो ये काम भी ऐसा है जो अगर सही नियत से किया जाए तो ये दुनियावी खिदमत भी है दीनी काम भी है। बिल्कुल ये मत समझिए, ये बहुत गलत दीन की फहम है कि हमसे क्या मतलब, हमसे क्या मतलब। अजीब बात है, दो मुल्क आपस में जंग कर रहे थे अल्लाह के रसूल की जिंदगी के इब्तदाई दौर में, दोनों मुसलमान नहीं थे, एक भी मुसलमान नहीं था, बस एक ज्यादा जालिम था एक कम जालिम था। मक्के में सहाबा तमन्नाएं करते थे और दुआएं करते थे कि जो कम जालिम ताकत है वो जीत जाए, वो दुआएं करते थे, इतनी फिक्र थी उनको, हालांकि वो उनके मुल्क से बाहर दूसरे मुल्कों का मामला था, लेकिन एक ऐसी तरबियत करते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हर इंसान को, बहुत छोटे से छोटे इंसान को ऊंची से ऊंची फिक्रें होती थी, जिम्मेदार बनता था हर आदमी। इसीलिए इन बातों की तरफ भी यहां दीन का हिस्सा समझकर तवज्जो दिलाई जाती है। उम्मीद है कि आप लोग इस बात को भूल नहीं जाएंगे। इत्तेफाक से यही एक आध महीना बहुत ही कीमती है, बहुत आसानी से काम हो सकता है, बहुत बड़ी बड़ी गलतियां इंशाल्लाह उनकी इस्लाह हो सकती है। अल्लाह ताला हम सबको नेक कामों की तौफीक दे।